किस कदर गुस्ताख हो गई रिश्वत, सरे बाजार रुसवा कर गई रिश्वत। रेलवे स्टेशन के बाहर पुलिस एहलकार की धड़ल्ले से रिश्वत वसूली, मोटरसाइकिल सवारों से सरेआम रकम पकड़कर कानून की खिलाफ वर्जी पर छूट दे दी। खबर पर रेलवे पुलिस का नोटिस, मुलव्विस एहलकार को मुअत्तल करके इंक्वायरी करने का हुक्म। जहरीली शराब की हिलाकत खेजी से कई घरों के चिराग खुल, महकमा एक्साइज का क्रैकडाउन का फैसला, इंस्पेक्टर कमर शाह की सरबराही में 4 टीमें तश्कील, मुख्तलिफ इलाकों की नाकाबंदी और अचानक छापों के अहकामात जारी। फूड अथॉरिटी का मुजरे सेहत दूध के खिलाफ एक्शन, फूड लैब स्क्वाड की मुस्तफा टाउन के इलाके में 8 दुकानों की चेकिंग, मुजरे सेहत दूध की तस्दीक पर 670 लीटर दूध तल्फ कर दिया गया। महकमे स्कूल एजुकेशन का नए साल से यकसा निज़ाम तालीम लाने का फैसला, पहली ता पंजुम तालीम उर्दू मीडियम में दी जाएगी। 10वीं तक मुतअद्दिद किताबों को तब्दील करने की भी तैयारी, पंजाब टीचर्स यूनियन की जानिब से निसाब तब्दील करने की मुखालिफत, हुकूमत को तालीमी मायार बेहतर बनाने के लिए इक़दामात का मशवरा। मॉनसून के रंग धूप छांव के संग, कहीं बरखा बरसे तो कहीं धरती तरसे। हरबंसपुरा, मुगलपुरा, सहाफी कॉलोनी और ताजपुरा में बारिश और तेज हवाएं, मौसम खुशगवार, दीगर इलाकों में गर्मी और हब्स का राज। कौमी क्रिकेट टीम का दौरा इंग्लैंड, 20 खिलाड़ियों और 10 ऑफिशियल्स पर मुश्तमिल कौमी स्क्वाड चार्टर तैयारे से मैनचेस्टर चले गए। चेयरमैन पीसीबी एहसान मानी और उनकी अहलिया भी टीम के हमराह। एयरपोर्ट पर कौमी टीम की रवानगी के लिए कोरोना एसओपीज का खुसूसी एहतमाम किया गया। पेट्रोलियम मसनूआती कीमतों में बुलंद तरीन इजाफे से कंज्यूमर मार्केट को धचका, महंगाई की नई लहर, सब्जी मंडी पर फौरी असरात। सब्जियों और फलों की कीमतों में इजाफा, आलू 10, टमाटर और लहसुन 15 रुपए किलो महंगे हो गए। मॉडल बाजारों में रिलीफ गुज़श्ता हफ्ते की निस्बत कम हो गया। एलपीजी की कीमत में 5 रुपए बढ़कर 110 रुपए किलो। इंटरसिटी ट्रांसपोर्टर्स ने भी किराए 25% तक बढ़ा दिए। शहर में चीनी की कीमतों पर कंट्रोल ना पाया जा सका। जिले इंतजामिया की महंगी चीनी फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां बेसूद। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में चीनी 70 के बजाय 80 से 85 रुपए फी किलो फरोख्त। सरकारी निरखों की खिलाफ वर्जी पर जिले इंतजामिया ने 17 FIR से 47,000 के जुर्माने आयद किए। हुकूमत हार गई, माफिया जीत गया, सस्ता पेट्रोल महंगा हो गया। जमात इस्लामी के वहादत रोड पर पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज, 100 रुपए हाथ में थामे मुजाहिरीन की हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। कीमतें वापस ना करने पर वज़ीर-ए-आज़म हाउस का घेराव करने की धमकी। अहमद सलमान बलोच का कीमतों में जालिमाना इजाफा वापस लेने का मुतालबा। पंजाब असम्बली का कल हंगामा खेज इजलास मुतवक्के, अपोजिशन ने पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज की तैयारी कर दी। मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी का ईंधन निरखों में होशरुबा इजाफे पर हुकूमत को आड़े हाथों लेने का फैसला। हुकूमत इजलास में मंजूरी के लिए मुतालबात ज़र पेश करेगी। मुल्क भर के ताजिर हुकूमती पॉलिसीज और पेट्रोल बम गिराने पर नाला। अंजुमन ताजरान नई मीर ग्रुप का हुकूमत के खिलाफ हॉर्न बजाओ, हुक्मरान जगाओ, तहरीक चलाने का ऐलान। लाहौर समेत मुल्क भर के ताजिर 0 पॉइंट इस्लामाबाद पर जमा होकर वज़ीर-ए-आज़म हाउस आएंगे और चार्टर्ड ऑफ डिमांड जमा करवाएंगे। तहरीक का बाकायदा ऐलान मंगल के रोज किया जाएगा। मुसद्दिका ना मुश्तबा, कोरोना का एक भी मरीज ना होने के बावजूद रॉयल पार्क 14 रोज से सील। इंतजामी नाअहली से मुकम्मल कारोबारी इलाका बंद, सरगर्मियां मुअत्तल, ताजिर परेशान, शहरी रुल गए। कारोबारी अफराद का एक बार फिर इंतजामिया से गलती तस्लीम करते हुए इलाका खोलने का मुतालबा। स्मार्ट लॉकडाउन से मस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। एसओपीज पर अमल दरामद में ही शहरियों की हिफाजत है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की गुफ्तगू, बोले कोरोना से शदीद मुतासरा इलाकों को आइंदा भी सील किया जाएगा। अद्वियात और इंजेक्शन की किल्लत किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हफ्तावार स्मार्ट लॉकडाउन का दूसरा रोज, बाजार आज भी बंद रहे। 40 हॉटस्पॉट एरियाज में नाकाबंदी भी जारी, जबकि जिले इंतजामिया की तश्कील करदा टीम्स की कार्रवाइयां
SOPs کی خلاف ورزی پر 50 دکانیں سیل، 118 گاڑیاں بند کر دیں، 1,17,500 کے جرمانے۔ سخت لاک ڈاؤن ختم ہو گیا، فیکٹریاں، بازار اور دیگر کاروبار کھل گئے۔ حکمران اب شادی ہال بھی کھول دیں۔ شادی ہالز ایسوسی ایشن کے مرکزی صدر میاں الیاس کا مطالبہ، بولے مالکان میں اب تو تنخواہیں دینے اور گھر کے چولہے چلانے کی بھی سکت نہیں رہی، حکومت معاملہ حل کرے۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کا خدشہ، مسلم لیگ کاف نے مرکزی دفتر مسلم لیگ ہاؤس بند کر دیا، مقامی قیادت کی کارکنوں کو سیاسی سرگرمیاں محدود کرنے کی ہدایت۔ کسٹمز انٹیلیجنس کی شمگل شدہ لگژری گاڑیوں کے خلاف کارروائی، عملے نے ریکی کر کے مغل پورہ سے 1 کروڑ روپے مالیت کی کار قبضے میں لے لی۔ ضلع انتظامیہ کی غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائیاں، شالامار زون میں 4 غیر قانونی کمرشل تعمیرات میں شمار، 5 کو سردہ مہر کر دیا گیا، جبکہ ضلع انتظامیہ کے ہربنس پورہ اور حجویری ہاؤسنگ سوسائٹی میں بھی قابضین کے خلاف کارروائی۔ ہفتے کے روز ایئرپورٹس کارگو شیڈ بند رکھنے کا معاملہ، کسٹم حکام کا سیکرٹری ایویشن حسن ناصر جامی کو مراسلہ، لکھا تمام بندرگاہیں، ٹرمینل آپریٹرز اور ٹرائی پورٹس ہفتے کے روز کھلی ہوتی ہیں، جبکہ ایئرپورٹس کارگو شیڈ کی بندی سے ریونیو میں کمی ہو رہی ہے، جبکہ سادے کورونا مہم کو مسائل بھی درپیش ہیں۔ وفاق میں حکومتی اتحاد کو بڑا دھچکا، مسلم لیگ کاف کی پارلیمانی پارٹی کا وزیراعظم کے عشائیے پر نہ جانے کا فیصلہ، تجاویز منظوری کے لیے اعلیٰ قیادت کو ارسال، پارٹی کی مرکزی قیادت نے کچھ دیر میں مشاورتی اجلاس طلب کر لیا۔ ملک کی بنیادوں کو کھوکھلا کرنے والے عناصر کو حساب دینا پڑے گا، قوم ابھی تک ماضی کی بے حساب کرپشن نہیں بھولی، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی اپوزیشن کے رویے پر سخت نکتہ چینی، بولے پی ٹی آئی حکومت ملک کی تاریخ کی شفاف ترین حکومت ہے۔ اپوزیشن کی APC کا وہی حشر ہوگا جو ماضی میں ہوتا رہا، سابقہ حکمرانوں کی کرپشن کے نتائج آج قوم بھگت رہے ہیں۔ گورنر چودھری محمد سرور کی پاک پرتگال ایسوسی ایشن کے صدر محبوب احمد سے ملاقات میں گفتگو، گورنر کی پرتگال کے سفارت خانے ویزا سیکشن کی بحالی کا معاملہ اٹھانے کی یقین دہانی۔ لوٹ مار ایسوسی ایشن مغالطے کا شکار ہے، ناروال کے رستو اپنی کم فہمی میں رول غزل کو غلط رنگ دے رہے ہیں، وزیر اطلاعات شاہد الحسن چوہان کا احسن اقبال کے بیان پر رد عمل، شاعرانہ انداز میں لیگی رہنماؤں پر تنقید، بولے پاکستان جلد مشکل سے نکل آئے گا۔ انجینئرنگ کور NDMA کا سوشل سیکیورٹی ہاسپٹل ملتان روڈ کا دورہ، ہاسپٹل میں سہولیات فراہمی کے احکامات، NDMA ٹیم نے کمشنر سوشل سیکیورٹی تنویر اقبال تبسم کی کاوشوں کو سراہا۔ دینی اور سیاسی شخصیات کے انتقال پر جامعہ منظور الاسلامیہ میں تعزیتی اجلاس، علماء کرام کا دینی خدمات پر سید منور حسن اور مفتی نعیم مرحوم کی خدمات پر خراج عقیدت پیش، چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی نے اجلاس میں خصوصی شرکت کی، بولے علماء اکرام نے ہمیشہ ملک کی وقار کا پرچم بلند کیا، ملک میں فرقہ واریت پھیلانے والوں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ سپریم کورٹ کے جسٹس عمر عطا بندیال کی والدہ کی نماز جنازہ نثار کالونی لاہور کینٹ میں ادا، نماز جنازہ میں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد قاسم خان، سابق چیف جسٹس پاکستان تصدق حسین جیلانی، میاں ثاقب نثار، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس ملک شہزاد احمد خان اور دیگر شخصیات کی شرکت، جبکہ معروف قانون دان AK ڈوگر ایڈوکیٹ کی نماز جنازہ بھی ادا کر دی گئی۔ سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مامون رشید شیخ، سابق لارڈ میئر کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید، سابق صدر ہائی کورٹ بار انور کمال، ایڈوکیٹ ارشد نذیر مرزا سمیت دیگر نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ PTI رہنما میاں اخلاق احمد گڈو کی نماز جنازہ ادا، نماز جنازہ سابقہ خطیب داتا دربار علامہ مسعود احمد قادری نے پڑھائی، میاں خرم، میاں ہارون، میاں انیس، جمشید اقبال چیمہ، مولانا عاصم مختوم، علامہ اصغر عارف چشتی، پیر ایسے جعفری اور دیگر نماز جنازہ میں شریک ہوئے۔ MNA علی پرویز ملک اور نون لیگی رہنما عمران نذیر کا اپنے حلقے کا دورہ، راغب نعیمی کے تایا کے انتقال پر اظہار افسوس،
علی پرویز ملک کی ناقص کارکردگی پر حکومت پر گولہ باری۔ بولے پی ٹی آئی کے MNA منہ چھپائے پھرتے ہیں، ہماری طرح عوام کے درمیان آ کر اور اپنے حلقوں میں نکل کر دکھائیں تو مانیں۔ لائف ہاسپٹل بحریہ ٹاؤن میں ایک روزہ فری ہیپاٹائٹس کیمپ کا اہتمام، مریضوں کی بڑی تعداد نے چیک اپ کروایا، مریضوں کو ادویات اور ٹیسٹوں کی مفت سہولت دی گئی۔ معروف صنعت کار ظفر محمود مسلم لیگ فنکشنل کے ڈیپٹی سیکرٹری مقرر، مرکزی سیکرٹری جنرل محمد علی درانی نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ کلب کرکٹ کو فعال کرنے کے لیے اقدامات، پی سی بی نے ماڈل کلب آئین اور آپریشنل قوانین جاری کر دیے۔ کلبز اسکول کرکٹ کے انعقاد میں بھی موافقت کے پابند ہوں گے۔ کلب کرکٹ کو 3 درجوں میں تقسیم کیا گیا، پہلے درجے میں نان پلینگ رائٹس کلب، دوسرے درجے میں پلینگ رائٹس اور تیسرے درجے میں فل ممبر کلبز ہوں گے۔